अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। किताब के नाम ने मुझे अपनी जानिब मुतवज्जो किया, जिसका नाम तीन तरफा था। मैंने आगे बढ़कर फुटपाथ पर पड़ी बहुत सी किताबों के दरमियान में से उस किताब को उठा लिया। नीले रंग की जिल्द के दरमियान राइटर का नाम मौजूद नहीं था, लेकिन एजाजिया के सफ़े पर डॉक्टर शमशाद का नाम तहरीर था। नीचे मुख्तसर तहरीर के दरमियान लिखा था, मेरी तमाम जिंदगी तकरीबन घूमते फिरते मरीजों के बीमार वजूदों को बीमारियों से निजात दिलाते गुजर गई, लेकिन एक जगह बैठकर काम करना मुझे कभी अच्छा नहीं लगा। आज जब मैं अपने शोबे से रिटायर्ड हो चुका हूं, तब सोचता हूं कि अपनी 60 साल जिंदगी के दौरान मुझे ऐसे बहुत से वाकयात से साबिका पड़ा जिनके मुतालिक सोचने से अक्ल दंग रह जाती है। मेरी मौजूदा किताब ऐसे ही 3 मुख्तसर वाकयात पर मबनी है। किताब शुरू करने से पहले इतना बताता चलूं कि मैं जिल्द का डॉक्टर होने के अलावा सर्जरी की कुछ तालीम भी अपने ज़ौक़ की तस्कीन के लिए हासिल कर चुका हूं। और इन दिनों जिन दिनों की बात करने वाला हूं, तब मेरी पहली दफ़ा पोस्टिंग एक छोटे से खूबसूरत पहाड़ी शहर बिहार में हुई थी। मैंने किताब फरोश को रकम थमाई और सामने मौजूद फिरदौस बिल्डिंग की दूसरी मंजिल पर मौजूद अपने मुख्तसर फ्लैट की जानिब चल दिया। मैं कुछ दिनों से काम धंधे से फारिग था, इसलिए ऐसी ही किताब की तलाश में था जिसकी बदौलत वक्त अच्छा कट सके। मैंने कमरे का दरवाज़ा बंद किया, कमरे की बत्ती जलाने की जहमत ना करते हुए राइटिंग टेबल की कुर्सी खिसकाई और टेबल लैंप ऑन करते हुए कुर्सी पर बैठ गया। हर काम करने से पहले उसके मुताबिक माहौल को अगर तरतीब दे लिया जाए, तब आप अपने काम से खूब लुत्फानंदोज हो सकते हैं। उस वक्त कमरे में मुकम्मल अंधेरा था, लेकिन मेरे हाथों में मौजूद एक ऐसी किताब के इर्द गिर्द रोशनी थी जिसे मैं अपने दिल में मौजूद तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर उठा लाया था। मैंने लंबी सांस लेते हुए किताब की वर्क गर्दानी शुरू कर दी। वाक़या का नाम खलीश था और नाम के नीचे डॉक्टर की तहरीर मौजूद थी। लिखा था, खलीश सियार खूबसूरत शहर था। मुझे अपने काम का आगाज किए अभी सिर्फ तीसरा दिन था। यहाँ काम कुछ ज्यादा नहीं था, ज्यादातर वक्त फरागत ही से साबका पड़ा रहता था, लेकिन इक्का दुक्का मरीज भी आते रहते थे जिनका मर्ज इतना खास नहीं होता था। मैं उन्हें मुख्तलिफ अद्वियात के अलावा कुछ हिदायत देकर फारिग करता और फिर ऊँघने लगता। न जाने किस वक्त मेरी आंख लग गई और मैं मेज पर सर रखे सो गया। अचानक किसी ने मुझे कांधे से पकड़कर बुरी तरह झंझोड़ डाला। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा और सामने देखने लगा। मेज के दूसरी जानिब मरीजों की कुर्सी पर एक ऐसा नौजवान बैठा मेरी जानिब बेचैनी के साथ देखे जा रहा था। उसके चेहरे पर शदीद तकलीफ के तासुरात सब थे। मेरी आंखें खोलते ही वो दर्द भरे लहजे में बोला, डॉक्टर साहब, मैं इस वक्त अपनी जिंदगी के अजियतनाक लम्हों से गुजर रहा हूँ। आप यकीन कीजिए, एक ऐसा अजाब मेरे वजूद में पल रहा है जिसकी बदौलत मैं रातों को सो नहीं सकता हूँ। मेरी आंखों के गिर्द इन हलकों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मैं किस भयानक अजाब की बदौलत अपनी जिंदगी से लड़ रहा हूँ। मैंने उसकी आंखों की जानिब देखा। वाकई आंखों के गिर्द सियाह हल्के मौजूद थे। मैंने नरम गरम लहजे में पूछा, और तुम्हें ऐसी क्या तकलीफ लाहक है जिसकी बदौलत तुम्हारी रातों की नींद खत्म हो चुकी है? मेरा नाम तनवीर आफरीदी है और मेरी तकलीफ के मुतालिक कोई भी नहीं जान सकता। आप ये देख रहे हैं? उसने इस दफा अपना सीधा हाथ आगे कर दिया। मैंने देखा कि उसके सीधे हाथ पर बहुत मजबूती के साथ पट्टी बांध दी गई थी। ये मेरी तकलीफ का मरकज है, वो बोला। यहाँ वो तकलीफ पल रही है जिसने मेरे तमाम वजूद को झुंझुना कर रख दिया है। मैं मर जाना चाहता हूँ, लेकिन मजबूर हूँ। अपने हाथों से ऐसा नहीं कर सकता हूँ। 1 मिनट तनवीर साहब, मैंने उसकी बात दरमियान में काट कर पूछा, क्या मैं तुम्हारे हाथ का मुआयना कर सकता हूँ? आखिर इस पट्टी के नीचे ऐसा कौन सा जख्म पोशीदा है जो लाइलाज है? आप खुद देख सकते हैं, वो बोला। और फिर उसने अपना हाथ मेरे आगे कर दिया। मैंने मजबूती के साथ बंधी हुई पट्टी को खोलने की कोशिश की। वो किसी अनाड़ी हाथों से बंधी हुई मामूली सी पट्टी थी जिसका सफेद रंग तेजी के साथ काला होता जा रहा था। पहली गिरा खोलने के बाद मैंने हाथ के गिर्द लिपटी हुई अपनी पट्टी उतारनी शुरू कर दी। साथ ही साथ मैं उसके सरापे का भी जायजा लेता जा रहा था। वो पढ़ा लिखा और साहिब सरवत नौजवान दिखाई देता था। चेहरा तकलीफ की बदौलत बिगड़े हुए होने के बावजूद भी जाजिबे नजर था। जिस्म पर मौजूद कपड़े उसके दौलतमंद होने का इजहार करते थे। फिर हाथों पर मौजूद पट्टी उतर गई। मुझे हैरत का शदीद झटका लगा, क्योंकि वहां किसी भी किस्म के जख्म का नामो निशान मौजूद नहीं था। यहां पर तो कुछ भी नहीं है। इस दफा मैंने झुंझलाते हुए लहजे में उसकी जानिब गुस्सीली निगाहों से देखते हुए कहा, यह जाहिरी जख्म नहीं है, बल्कि जिल्द के अंदर पोशीदा जख्म है। यहाँ पर उसने हथेली के दरमियान में उंगली रखकर इशारा करते हुए कहा,
मैंने उसको अपने हाथ में ले लिया और उंगली से उस जगह को दबाया जिसकी जानिब उसने इशारा किया था, लेकिन मेरी उंगली अभी उसकी हथेली को छू ही नहीं सकी थी कि उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, अल्लाह के वास्ते ऐसा नहीं करना। तो फिर मैं क्या करूं? मैंने दोबारा झुंझलाते हुए लहजे में उसकी जानिब देखते हुए पूछा। इस जगह की सर्जरी कर दो, उसने मेरी आंखों में देखते हुए कहा। इसका और कोई हल बाकी नहीं रहा। वो जख्म यहाँ अंदर पल रहा है, सिर्फ सर्जरी की बदौलत ही जख्म बेहतर हो सकता है। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैंने नफी में सर हिलाते हुए कहा। देखो, मैं तुम्हें कुछ दवाइयां लिख देता हूं, वो खाते ही उसने मेरी बात दरमियान में काट दी और बोला, वो सब मैं कर चुका हूं। मैंने कीमती से कीमती मरहम इस्तेमाल की, बाहर से बरामद करदा दवाइयां खाई, लेकिन नफाका नहीं हुआ। खुदा के वास्ते एक ऐसे मरीज को मजीद अजाब में मुब्तला मत कीजिए जो पहले ही मौत को गले लगाने के लिए बेचैन हो। अच्छा, अगर तुम ऐसे नहीं मानते हो तो लो, फिर मैं तुम्हारी आंखों के सामने अपने बीमार हाथ की सर्जरी किए देता हूं, लेकिन अगर कुछ गलत हो गया तब जिम्मेदार तुम खुद होगे। उसने फिर फुर्ती के साथ अपनी जेब के अंदर से नफीस किस्म का तेज फल वाला चाकू निकाला और हथेली के दरमियान में रखकर चीरा लगा दिया। सुर्ख गाढ़ा खून हथेली से निकलकर मेज पर बिखरने लगा। ये क्या कर रहे हो? मैंने चिल्लाते हुए कहा। क्या तुम पागल तो नहीं हो गए? ऐसा मत करो। तो फिर तुम ऐसा कर दो, तनवीर ने चाकू एक जानिब रखते हुए कहा। मैंने उसकी आंखों की जानिब देखा। वहां सुकून की एक ऐसी लहर मौजूद थी जैसी लहर एक बच्चे की आंखों में बखूबी देखी जा सकती है, जिसे बेजा जिद के बाद उसका खिलौना मिल चुका हो। ठहरो, मैं सर्जरी करने के लिए तैयार हूं, मैंने तवील सांस लेते हुए कहा। लेकिन सर्जरी से पहले तुम्हें इन कागजात पर दस्तखत करने होंगे, जिनके मुताबिक हर किस्म के खतरनाक अमल के जिम्मेदार तुम खुद होगे। मुझ पर किसी भी किस्म की जिम्मेदारी आयद नहीं। उसने फौरन कलम उठाकर उन मकामात पर दस्तखत करने शुरू कर दिए जहां मैंने इशारा किया था। इतनी देर में मैं सर्जरी के मुख्तसर आलात लेकर वापस मेज पर आ चुका था। मैंने उसके हाथों को थामते हुए कहा, लाओ मैं इस जगह को सुन कर दूं जहां सर्जरी करनी है। नहीं डॉक्टर साहब, ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है। मैं बहालत होशो हवास सर्जरी होते देखना चाहता हूं। मैं अपने जिस्म के अंदर से बाहर निकलते देखना चाहता हूं। तुम सर्जरी करो और फिर देखना मैं कैसे सब्र जब्त का मुजाहरा करता हूं। मैंने इकरार में सर हिलाया और सर्जरी का मखसूस पतला चाकू उठा लिया। किस जगह तुम्हें दर्द महसूस होता है? मैंने पूछा, और उसने हथेली के दरमियान मेज पर पड़े पेन को उठाकर गोल निशान बना दिया। इतने हिस्से की सर्जरी कर दो, हड्डियों तक का गोश्त बाहर निकाल देना, तब मुझे सुकून महसूस होगा। मैंने इस बात में सर हिला दिया और चाकू के साथ आहिस्ता आहिस्ता वो हिस्सा काटने लगा जहां तनवीर ने निशान लगाया था। मुझे जानकर बहुत हैरत महसूस हुई। उसने चीखने चिल्लाने या फिर हाथ को पीछे करने की बिल्कुल कोशिश नहीं की, बल्कि जख्म जैसे जैसे गहरा होता जा रहा था वैसे वैसे उसके चेहरे पर मौजूद सुकून की परछाइयां भी गहरी होती जा रही थी। फिर सर्जरी मुकम्मल हो गई। मैंने उसकी हथेली के दरमियान में से गोश्त का लोथड़ा निकालकर मेज पर रख दिया और फिर अच्छी तरह टांके लगाने के बाद जख्म पर मरहम लगा दिया। अब तुम कैसा महसूस कर रहे हो? मैंने पूछा। मैं बता नहीं सकता कि तुमने मुझ पर कितना बड़ा एहसान किया है, वो बोला। मेरे तमाम जिस्म के अंदर से अजियतनाक तकलीफ गायब हो चुकी है। मेरे ख्याल में अब मैं सुकून की जिंदगी बसर कर सकूंगा। फिर उसने जेब में हाथ डाला और नोटों से भरी हुई गड्डी मेज पर रखकर कमरे से बाहर की जानिब चल दिया। मैं उसे बाहर जाता देखता रहा। इतना अजीबोगरीज मैंने आज से पहले कभी नहीं देखा था। ये तकरीबन 3 महीने बाद की बात है। मैं अपने क्लिनिक में बैठा हस्बे मामूल ऊँग रहा था कि अचानक ही कमरे का दरवाजा खुला और वही शख्स अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर दर्द के तासुरात सब थे और वो अपने सीधे हाथ को दर्द की शिद्दत की बदौलत बार बार झटक रहा था। आओ बैठो, मैंने कुर्सी की जानिब इशारा करते हुए कहा और वो धड़ाम से मेरे सामने कुर्सी पर बैठ गया। डॉक्टर साहब, वो दर्द एक बार फिर जाग उठा है। मेरे जिस्म की हड्डियां तक झुंझुना उठी हैं। उसके लहजे में बेचैनी नुमाया थी। एक दफा फिर सर्जरी करनी होगी। मेरे हाथों का जख्म भर चुका है। उसने अपने सीधे हाथ की हथेली मेरे सामने कर दी। वाकई जख्म भर चुका था, लेकिन वहां पर अब भी जख्म का धुंधला निशान मौजूद था। देखो तनवीर, तुम्हारी बीमारी मेरी समझ से बाहर है, मैंने दोनों हाथों से अपने सर को पकड़ते हुए कहा। तुम किसी और डॉक्टर के क्लिनिक का रुख करो, मेरे ख्याल में नफ्सियात के किसी डॉक्टर। उसने मेरी बात दरमियान में काट दी। तुम मुझे नफ्सियाती मरीज समझ रहे हो? यह सही है कि मेरी बीमारी दूसरे मरीजों की बीमारी से मुख्तलिफ है, लेकिन मैं नफ्सियाती मरीज नहीं हूं। उसका लहजा सर्द था। मैं तुम्हें अपनी बीमारी के मुतालिक सब कुछ बता दूंगा, लेकिन पहले तुम्हें मेरे हाथ की सर्जरी करनी होगी। मुझसे और बर्दाश्त नहीं होता। उसके चेहरे से एक दफा फिर बेचैनी झलकने लगी थी।
کیا تمہارے گھر میں کوئی ایسا شخص موجود نہیں ہے جو تمہارے ساتھ یہاں آ سکے؟ میں نے جھنجھلاتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ نہیں، اس نے جھٹکے کے ساتھ سر ہلاتے ہوئے کہا، اور اگر ہوتا بھی تو میں اسے اپنے ساتھ یہاں نہیں لاتا، کیونکہ میں کسی کو بھی اپنی بیماری کے متعلق نہیں بتا سکتا ہوں۔ تمہیں بھی صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں تمہارا محتاج ہوں، الٹے ہاتھ کے ساتھ سرجری نہیں کر سکتا ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ تم ایک محتاج انسان کو مایوس نہیں کرو گے اور میرے ہاتھ کی سرجری ضرور کرو گے۔ اس نے ہاتھ کو میرے سامنے رکھ دیا۔ اس کی آنکھوں میں امید کی ایک ایسی جھلک نمایاں تھی کہ میں انکار نہ کر سکا اور اس کے ہاتھ کی سرجری کرنے لگا۔ زخم پر ٹانکے لگانے کے بعد میں نے ٹانکوں پر مرہم لگایا اور وہ حسب معمول نوٹوں کی گڈی میرے سامنے رکھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں اچھی طرح جانتا تھا کہ تقریباً 3 مہینے کے بعد مجھے ایک دفعہ پھر اس کی سرجری کرنی ہوگی۔ میں یہ بات اچھی طرح جان چکا تھا کہ وہ ایک نفسیاتی مریض تھا، لیکن میں اس کا علاج نہیں کر سکتا اور اسے زبردستی پکڑ کر نفسیات کے کسی ڈاکٹر کے حوالے بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس کے کہنے کے مطابق اس کے آگے پیچھے کوئی موجود نہیں تھا۔ اس لیے وہ خود مختار انسان تھا اور کسی بھی خود مختار انسان کو اس کی مرضی کے بغیر کہیں لے جایا نہیں جا سکتا تھا۔ لیکن اس دفعہ ایسا نہیں ہوا۔ 3 تو کیا 6 مہینے گزر گئے لیکن وہ واپس نہیں آیا۔ تقریباً 7 مہینے کے بعد مجھے سفید کپڑے میں لپٹا ایک پارسل موصول ہوا۔ پارسل پر میرا نام لکھا ہوا تھا اور پچھلی سائٹ پر بھیجنے والے کا نام بھی موجود تھا۔ میں نے نام پڑھا تو وہاں تنویر آفریدی کا نام موجود تھا۔ میں نے بے چینی کے عالم میں پارسل کھول ڈالا۔ اندر موجود گتے کے ڈبے کا ڈھکن کھولتے ہی بدبو کا بھپکا باہر نکلا اور کمرے میں پھیلنے لگا۔ میں نے ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے گتے کے ڈبے کے اندر نگاہ دوڑائی اور مجھے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ میرا سابقہ غیر معمولی حالات سے پڑتا رہتا تھا، لیکن اس دن مجھے متلی محسوس ہونے لگی۔ میں نے اپنا سر دونوں ہاتھوں سے تھاما اور کمرے کے ساتھ موجود اٹیچ باتھ کی جانب بھاگ کھڑا ہوا۔ واش بیسن میں سب کچھ اگلنے کے بعد جب میری حالت کچھ بہتر ہوئی تب میں نے ایک دفعہ پھر کمرے کا رخ کیا اور گتے کے ڈبے کے اندر نگاہ دوڑائی۔ آپ یقین کریں گے وہاں پر تنویر آفریدی کا کٹا ہوا ہاتھ موجود تھا، جس کی میں 2 دفعہ سرجری کر چکا تھا۔ کٹا ہوا ہاتھ سفید کپڑے کے درمیان پڑا تھا۔ اس کی رنگت سیاہ ہوتی جا رہی تھی اور ناخن بھی سیاہی مائل دکھائی دیتے تھے۔ ہاتھ کے ساتھ ایک سیاہ چمڑے والی چھوٹی سی ڈائری بھی دکھائی دے رہی تھی۔ یہ سوچ کر کہ شاید اس میں میرے لیے کوئی پیغام موجود ہوگا، میں نے ایسے ہی ہاتھ ڈال کر اسے اٹھا لیا، جیسے کوئی سپیرا خطرناک سانپ کی پٹاری میں ہاتھ ڈال کر اپنے ہاتھ کو بچاتے ہوئے سانپ کو پکڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ میں نے ڈائری کو باہر نکالتے ہی گتے کے ڈبے کو مضبوطی کے ساتھ بند کر کے ڈبے کے اوپر سفید کپڑا چڑھا دیا۔ پھر طویل سانس لیتے ہوئے سیاہ چمڑے والی سیاہ ڈائری کو اٹھایا اور کمرے کے ساتھ موجود مختصر اسٹڈی روم کی جانب چل دیا۔ آرام کرسی پر بیٹھ کر میں نے ڈائری کو کھولا اور پڑھنا شروع کر دیا۔ لکھا تھا، میرے محسن ڈاکٹر، میں جانتا ہوں کہ تم حالات کے متعلق جاننے کے لیے بہت بے چینی محسوس کر رہے ہوگے۔ میں خود بھی ایسا ہی چاہتا ہوں۔ میری کہانی اتنی طویل نہیں ہے لیکن دردناک ضرور ہے، تو آؤ پھر شروع سے ابتدا کرتے ہیں۔ یہ تقریباً 2 سال پہلے کی بات ہے جب میری شادی سدرا کے ساتھ ہوئی۔ وہ ایک خوبصورت چہرے والی من موہنی کم عمر لڑکی تھی جس کی رفاقت نے چند دنوں کے اندر ہی میری دنیا بدل کر رکھ دی تھی۔ وہ مجھ سے ٹوٹ کر محبت کرتی تھی۔ میں آفس جانے کے لیے گھر سے باہر نکلتا تھا تب وہ مجھے چھوڑنے کے لیے بڑے دروازے تک ساتھ آتی تھی، اور شام کو جب میں واپس لوٹتا تھا تب بھی اسے دروازے کے پاس انتظار میں کھڑا پاتا تھا۔ وہ مجھ سے اتنی زیادہ محبت کرتی تھی کہ مجھے چھوڑ کر اپنے ماں باپ کے گھر جانا بھی اسے منظور نہیں ہوتا تھا، سوائے اس کے کہ اس کی خالہ زاد بہن کبھی کبھار اسے اصرار کر کے اپنے ساتھ لے جاتی تھی۔ لیکن شام کو سدرا ایسے بھاگی بھاگی واپس چلی آتی تھی جیسے جیل کا کوئی مجرم آزادی کے بعد جیل سے دور بھاگ جانا چاہتا ہے۔ میں اسے ایسا کرنے سے منع کرتا تھا اور اسے سمجھاتا تھا کہ وہ اگر 1-2 دن اپنی کزن کے ساتھ اس کے گھر میں گزارے تو بھلا اس میں کیا مذائقہ ہے، لیکن وہ انکار میں سر ہلاتے ہوئے جواب دیتی، تمام زندگی اس کے ساتھ گزاری ہے، اب آپ کے بغیر رہنا اچھا نہیں لگتا، جانے کب زندگی ساتھ چھوڑ دے۔ بات کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں شرارت کی پھلجڑیاں چمکنے لگتی اور میں اس کے سر پر پیار بھری رسید چیت کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوتا۔ باقی سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن ایک بات میرے دماغ میں بہت کھٹکتی تھی۔ سدرا نے شادی کے بعد سے لے کر اس دن تک جس کی میں بات کر رہا ہوں مجھ سے کبھی کچھ نہیں چھپایا تھا، سوائے اس دراز کے جو اس کے سنگھار میں اس کے تمام درازوں کے نیچے پوشیدہ تھا اور جس کے اندر وہ سلائی کڑھائی کے اوزار چھپا کر رکھتی تھی۔ اس دروازے کو وہ ہمیشہ تالا لگائے رکھتی تھی۔ میں اکثر سوچتا تھا کہ اگر دروازے کے اندر سلائی کڑھائی کا سامان موجود ہے تب اسے تالا لگا کر رکھنے کی بھلا کیا ضرورت ہو سکتی ہے۔ ظاہر ہے کہ دراز میں کوئی ایسی چیز پوشیدہ ہے جو مجھ سے چھپانا چاہتی ہے، اور چھپانے کا مطلب ہے کہ کوئی ایسا ناجائز کام جس کے افشا ہونے سے بدنامی ہو سکتی ہے۔ شک کا پودا دن بدن بڑھتا جا رہا تھا۔
یہ بات میں ہضم نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ دراز کو تالا صرف سوئی دھاگے کے گم ہو جانے کے خدشے کی بدولت لگاتی ہے۔ میں نے دراز کھولنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ سائے کی طرح ہمیشہ میرے ساتھ رہتی تھی، اس لیے مقصد میں کامیابی حاصل نہیں کر سکا۔ مجبوراً مناسب وقت کے انتظار میں خاموش ہو کر بیٹھ گیا۔ اس دن صبح سویرے اس کی خالہ زاد کزن کا فون آیا اور اس نے تمام دن اپنے ساتھ گزارنے کی ضد کی۔ مجھے حیرانی اس بات پر ہوئی کہ سدرا نے بغیر کسی حیل و حجت کے رضامندی کا اظہار کر دیا۔ میں آفس جانے کے لیے تیار کھڑا تھا۔ میں نے سدرا کو تیار ہونے کا حکم دیا اور خود بریف کیس ہاتھوں میں لیے گاڑی کی جانب چل دیا۔ وہ تقریباً 15 منٹ کے عرصے میں تیار ہو کر گاڑی میں آ بیٹھی۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور گیٹ کی جانب موڑنے لگا، لیکن اچانک ہی اس نے شدید بے چینی کے عالم میں مجھے گاڑی کو روکنے کے لیے کہا۔ میں نے حیرانگی کے عالم میں اس کی جانب دیکھتے ہوئے گاڑی روک دی۔ وہ دروازہ کھول کر نیچے اتری اور اندر کی جانب بھاگ پڑی۔ میں نے بھی جھٹکے کے ساتھ گاڑی کا دروازہ کھولا اور اس کے پیچھے کمرے کی جانب چل دیا۔ وہ بیڈ روم کے درمیان میں کھڑی سنگھار میں اس کی سب سے نچلی دراز کو تالا لگا رہی تھی۔ نفرت کی شدید لہر مجھے اپنے رگو پے میں دوڑتی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ میں نے دل میں تہیہ کر لیا کہ آج کا دن اس راز سے پردہ ضرور اٹھا کر رہوں گا۔ سدرا نے دراز کو اچھی طرح لاک کیا اور میرے ساتھ گاڑی میں آ بیٹھی۔ میں نے خاموشی کے ساتھ گاڑی سٹارٹ کی اور سدرا کی خالہ زاد بہن کے گھر کی جانب چل دیا۔ وہ تمام راستے میرے ساتھ بات چیت کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن میں ہوں ہاں کر کے اسے ٹالتا رہا۔ پھر اس کی خالہ کا گھر آ گیا۔ میں نے اسے گھر کے باہر اتارا اور اس کے منتیں کرتے رہنے کے باوجود گھر کے اندر نہیں گیا، بلکہ گاڑی سٹارٹ کر کے اپنے آفس کی جانب چل دیا۔ پھر کچھ سوچ کر میں نے گاڑی کا رخ موڑا اور چابی بنانے والے کاریگر کو گاڑی میں بٹھایا اور دوبارہ گھر کی جانب چل دیا۔ کاریگر کو میں نے دراز کا لاک دکھایا اور اسے چابی تیار کرنے کا حکم دیا۔ کاریگر نے 15 منٹ کے اندر اندر دراز کے لاک کی چابی تیار کر کے میرے ہاتھ میں تھما دی۔ میں نے اسے معاوضہ ادا کیا اور گھر سے چلتا کیا۔ اب گھر میں صرف میں تھا، یا پھر میری رقیب وہ دراز تھی جس نے شادی کے بعد ایک دن بھی مجھے سکون کی نیند سونے کا موقع نہیں دیا تھا۔ میں نے دراز میں چابی گھمائی، ہلکی سی کلک کے ساتھ تالا کھلتا چلا گیا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ میں نے دراز کھول ڈالا۔ دراز اوپر تک سوئی دھاگوں اور قمیص کے بٹنوں سے بھری پڑی تھی۔ میں نے ہاتھ مار کر انہیں پھیلا دیا۔ میری توقع کے مطابق سوئی دھاگوں اور بٹنوں کے نیچے مجھے مومی کاغذ کے لمس کا احساس ہوا۔ میں نے بےتابی کے ساتھ کاغذ کو باہر کھینچ لیا۔ وہ گلابی رنگت کے نہایت نفیس کاغذوں کا پلندہ تھا جسے ہلکے آسمانی رنگ کے ربن کے ساتھ باندھا گیا تھا۔ میں نے ربن کو نوچ کر کاغذوں سے الگ کیا اور کاغذوں پر موجود تحریر کی ورق گردانی شروع کر دی۔ کاغذ پر تحریر کچھ یوں تھی: ڈیئر ہنی، دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر تمہیں خط لکھ رہا ہوں، یہ جاننے کے باوجود کہ تمہاری شادی ہو چکی ہے اور تم اپنے گھر میں بظاہر خوش بھی ہو، لیکن کیا کروں، میں دل کے ہاتھوں مجبور ہوں۔ تم سے بات کیے بغیر زندہ بھی نہیں رہ سکتا ہوں۔ ابھی کل ہی تو تمہارے شوہر کے کام پر جانے کے بعد میں نے تم سے فون پر بات کی تھی، لیکن کیا کروں، مجھ سے صبر نہیں ہوتا۔ روزانہ بات کرنا ممکن نہیں ہے، اس لیے اگر تمہاری اجازت ہو تو کبھی کبھار خط لکھ لیا کروں۔ اگر انکار کرو گی تو دوبارہ خط نہیں لکھوں گا، لیکن تمہیں بھلانا ممکن نہیں ہے۔ میں جانتا ہوں تمہارے شوہر کی دماغی صلاحیت اس لیول کی نہیں ہے کہ وہ ہمارے تعلقات کے متعلق کچھ بھی اندازہ لگا سکے، لیکن بہرحال ہمیں ہوشیار رہنا ہوگا اور اس کی غفلت سے فائدہ اٹھا کر اپنی محبت کو پروان چڑھانا ہوگا۔ میں یہ بات بھی اچھی طرح جانتا ہوں کہ تم اس کے دل میں اپنے لیے عزت و احترام کا وہ مقام پیدا کر چکی ہو کہ اگر وہ چاہے بھی تو تمہارے اوپر شک نہیں کر سکے گا۔ بس اس کے ساتھ ایسا ہی رویہ اپنائے رکھو۔ میرے اور تمہارے تعلق کے لیے بہت ضروری ہے ہماری اگلی ملاقات کب اور کہاں ہوگی، خط میں ضرور لکھنا۔ تمہارا انور۔ خط اپنے اختتام کو پہنچ چکا تھا، لیکن ان کچھ ہی لمحات کے دوران مجھے پہاڑ اپنے سر پر گرتا محسوس ہوا۔ کمرے کی ہر چیز ہوا میں اڑتی محسوس ہونے لگی۔ میرے سامنے اتنا بڑا ڈرامہ رچایا جا رہا تھا اور مجھے کچھ بھی نہیں معلوم تھا۔ اچانک میرے کانوں میں سدرا کی آواز گونجنے لگی۔ وہ کہہ رہی تھی، تمام زندگی اس کے ساتھ گزاری، اب آپ کے بغیر رہنا اچھا نہیں لگتا۔ میں نے غصے سے چیختے ہوئے تمام خط کمرے میں اچھال دیے۔ میرے لبوں پر صرف کچھ ہی الفاظ تھے جنہیں میں دہرائے جا رہا تھا۔ تم سر سے لے کر پاؤں تک سیاہ جھوٹ ہو، میرے ساتھ اتنا بڑا ڈرامہ، تمہیں اس کی سزا بھگتنی ہوگی۔ میں نے ٹھوکر مار کر بیڈ کے پاس پڑی شیشے کی میز کو چکنا چور کر دیا، پھر تمام خطوں کو جمع کر کے انہیں آگ لگا دی، لیکن پھر بھی مجھے تسکین حاصل نہیں ہوئی۔ میں نے سدرا کے تمام کپڑے بھی آگ میں جھونک دیے تھے، لیکن اب بھی میرے غصے میں کمی نہ ہو سکی تھی۔ میں نے جھٹکے کے ساتھ فون اٹھایا اور سدرا کی خالہ زاد بہن کے گھر کا نمبر ڈائل کرنا شروع کر دیا۔ فون اس کی خالہ زاد بہن نہیں اٹھایا۔ میں نے سلام دعا کیے بغیر سدرا کو بلانے کا حکم دیا تو وہ فوراً ہی فون پر آ گئی اور پریشان لہجے میں بولی،
خدا نخواستہ آپ کی طبیعت تو خراب نہیں ہے؟ مجھے فون کیوں کیا؟ آپ آفس میں ہو یا گھر؟ میں نے اس کی بات درمیان میں کاٹ دی اور اسے فوراً واپس گھر آنے کا کہہ کر جواب سنے بغیر فون رکھ دیا۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کو تھام رکھا تھا، جیسے وہ خشک موٹی ڈال کی طرح اچانک ہی ٹوٹ کر زمین پر گر جائے گا، اور آنکھیں بند کر لی۔ صرف 15 منٹ اسے واپس آنے میں لگے۔ وہ بہت حیران و پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ میں نے کچھ کہے سنے بغیر آگے بڑھ کر سدرا کو بالوں سے پکڑا اور گھسیٹ کر زمین پر لٹا کر گردن دبانی شروع کر دی۔ اس کی آنکھیں نہ جانے حیرت کی شدت یا پھر سانس روکنے کی بدولت پھٹنے لگی تھی۔ بہرحال اس نے مزاحمت نہیں کی اور خاموشی کے ساتھ دم توڑ دیا۔ کچھ بھی تو نہیں ہوا تھا سوائے اس کے کہ اس کے منہ سے خون کا سرخ گولا نکل کر میری ہتھیلی پر آ گرا تھا۔ میں نے باتھ روم میں جا کر ہاتھ کو اچھی طرح صاف کیا اور رشتہ داروں کو فون کرنے لگا۔ آخر انہیں سدرا کی موت کی خبر بھی تو سنانی تھی۔ ان پر یہ خبر بجلی کی مانند گری اور وہ سب ہمارے گھر کی جانب دوڑ پڑے۔ میں نے سدرا کے چہرے کو اچھی طرح صاف کیا اور اس کی لاش کو پلنگ پر لٹا کر سفید چادر اوڑھا دی، پھر کمرے کو صاف کرنے لگا۔ میں نے جلے ہوئے کپڑے کی راکھ اور ادجلے خطوں کو اکٹھا کیا اور پلاسٹک کے تھیلے میں ڈال کر گھر سے کچھ دور کچرے کے ڈرم میں پھینک دیا۔ کچھ ہی دیر میں رشتہ دار آنے لگے۔ اب میرے ناٹک کرنے کی باری تھی۔ میں نے پاگلوں کی مانند چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ رشتہ داروں نے مجھے دلاسا دیا اور سدرا کے مرنے کی وجہ دریافت کی۔ میں نے انہیں بتا دیا کہ وہ تیز رفتاری سے سیڑھیاں چڑھتی میرے کمرے کی جانب آ رہی تھی۔ تب اس کا پاؤں پھسلا اور سیڑھیوں سے نیچے سخت فرش پر جا گری اور اس کے گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ یوں اسے دفنانے کی تیاریاں کی جانے لگی۔ شام تک اسے گھر سے کچھ دور واقع قبرستان میں دفنا دیا گیا۔ اس کے بعد رشتہ دار بھی ایک ایک کر کے واپس اپنے گھروں کو جانے لگے۔ آخر میں جو ہستی اکیلی باقی بچی وہ سدرا کی خالہ زاد بہن تھی۔ میں نے اسے گھر جانے کی نصیحت کی اور اطمینان بھرے قدموں کے ساتھ اپنے کمرے کی جانب چل دیا۔ اپنے کمرے میں داخل ہونے کے بعد جب میں نے کمرے کے دروازے کو بند کرنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھائے تب وہ دروازے میں کھڑی آنکھیں نیچے کیے زمین کو گھورے جا رہی تھی۔ اس کے انداز و اطوار میں کچھ ایسی ہچکچاہٹ موجود تھی جیسے وہ فیصلہ نہ کر پا رہی ہو کہ اسے اگلا قدم اٹھانا چاہیے یا نہیں۔ پھر وہ حتمی فیصلہ کرنے کے بعد آگے بڑھی اور میرے پاس سے ہوتی ہوئی کمرے کے درمیان میں آ کھڑی ہوئی۔ کیا بات ہے؟ میں نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ تم کچھ پریشان دکھائی دے رہی ہو۔ پتہ نہیں مجھے اس وقت آپ سے بات کرنی چاہیے یا پھر نہیں، لیکن بات ہی کچھ ایسی ہے۔ اگر اس وقت نہ ہو سکی تب میری ازدواجی زندگی پر بھی حرف آ سکتا ہے۔ اس نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ تو پھر جلدی کرو نا، میں کچھ وقت تنہائی میں گزارنا چاہتا ہوں، میں نے کہا۔ میں نے اپنی کچھ امانتیں سدرا کی زندگی کے دوران آپ کے کمرے میں موجود دراز میں رکھوائی تھیں۔ اب سدرا تو یہاں رہی نہیں، سوچتی ہوں وہ امانتیں اپنے ساتھ لیتی جاؤں۔ میرے سر پر اچانک ہی جیسے آسمانی بجلی گری اور میں نے گھبرا کر پوچھا، کیا وہ امانتیں سوئی دھاگوں والے دراز میں پوشیدہ تھی؟ اس نے زور زور سے اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں بالکل، وہ امانتیں تقریباً 30 کے قریب گلابی رنگ کے خطوط پر مشتمل ہیں جنہیں آسمانی رنگ کی ربن سے باندھا گیا ہے۔ مجھے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے میرے دل پر کسی نے تیز بلیڈ کے ساتھ چیرا مار دیا ہو۔ وہ صرف نادانی کے کچھ لمحات کی کہانی ہے جسے میں اپنے ہاتھوں سے جلانا چاہتی ہوں۔ دراصل شادی کے بعد بھی جب انور نے میرا پیچھا نہیں چھوڑا تب میں نے اسے سختی سے منع کیا۔ تب وہ شہر چھوڑ کر کسی دوسرے ملک چلا گیا۔ تم جھوٹ بولتی ہو، میں نے اس کی بات درمیان میں کاٹتے ہوئے چلا کر کہا۔ سدرا وہ خط مجھے دکھا چکی ہے۔ پہلے ہی خط میں اس نے فون پر ہونے والی باتوں کے متعلق لکھا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ تم انور کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ تم دغا باز اور فریبی ہو۔ ایسی بات نہیں ہے۔ اس دفعہ اس نے میری بات درمیان میں کاٹ دی۔ یہ صحیح ہے کہ اس نے مجھ سے فون پر بات کی تھی، لیکن میں نے آئندہ ایسا کرنے سے منع کر دیا تھا۔ شاید سدرا نے آپ کو باقی ماندہ خط نہیں دکھائے جن میں ہمارے درمیان کافی عرصے تک چپ کلش رہی تھی کہ ہمیں اگلا قدم کیوں کر اٹھانا ہوگا، اور آخرکار جیت میری ہوئی تھی۔ یوں وہ ملک چھوڑ کر باہر چلا گیا تھا۔ میں نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے پکڑا اور ہارے ہوئے جوارے کی مانند زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ کاش میں سارے خط پڑھ لیتا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا۔ میں نے سدرا کی خالہ زاد بہن کو یہ کہہ کر مطمئن کیا کہ میں ان خطوط کو جلا چکا ہوں اور اسے گھر سے رخصت کر دیا۔ اس تمام رات میں سو نہیں سکا۔ مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے سدرا کا دل میری ہتھیلی پر دھڑکتا ہو۔ وہ مجھ سے احتجاج کرتا تھا کہ اس معاملے میں اس کا کیا قصور تھا۔ میں نے ہاتھ کو چاقو سے کاٹ ڈالا۔ تب کچھ افاقہ محسوس ہوا، لیکن زخم بھرتے ہی مجھ پر دوبارہ دورہ پڑنے لگتا تھا۔ یوں میں علاج کے لیے تمہارے پاس آیا، لیکن ہمیشہ سرجری کے بعد جب زخم بھر جاتا تھا تب دوبارہ جسم میں نہ ختم ہونے والی تکلیف کا آغاز ہو جاتا تھا۔ آج جب میں تمہیں خط لکھ رہا ہوں تب اپنی اس تکلیف کے علاج دریافت کر چکا ہوں
اور وہ علاج یہ ہے کہ میں اپنے سامنے موجود پارسل میں، جو کہ میں پہلے ہی تیار کر چکا ہوں اور جس پر تمہارا ایڈریس بھی تحریر ہے، میں اس میں اپنا ہاتھ کاٹ کر بھیجنے والا ہوں۔ آج کے بعد نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ خط اپنے اختتام کو پہنچ چکا تھا اور میں حیرانگی کے ساتھ اس عجیب و غریب خط کو دیکھے جا رہا تھا جس نے میرے دل کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ کیا ایسا ہو سکتا تھا؟ لیکن جو کچھ بھی ہوا تھا میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ میں خود چشمدید گواہ تھا۔ دنیا عجیب و غریب سوچ کے حامل افراد سے بھری پڑی ہے۔ یہ تو صرف پہلا واقعہ ہے۔ اب میں اپنے ساتھ ہونے والے جس واقعے کی ابتدا کرنے والا ہوں، یہ ان دنوں کا واقعہ ہے جب میری پوسٹنگ ایک دور افتادہ گاؤں دنیا پور میں ہوئی۔ میں نے کتاب پر نشان لگائے اور فریج میں سے پانی کی بوتل نکال کر پانی گلاس میں ڈالا اور گلاس کو اٹھائے واپس کرسی پر آ بیٹھا۔ میں نے آدھا گلاس پانی پیا اور کتاب کھول کر نشان ہٹایا اور مطالعہ شروع کر دیا۔ کتاب میں موجود دوسری تحریر کا نام جوا تھا۔ یہاں باکسنگ کے کھیل کو بہت اہمیت دی جاتی تھی۔ ارد گرد کے وسیع و عریض رقبہ زمین پر تقریباً 15 کے قریب گاؤں پائے جاتے تھے۔ ان سب گاؤں میں جس گاؤں کی اہمیت زیادہ تھی اس کا نام دنیا پور تھا اور یہی میری پوسٹنگ ہوئی تھی۔ میرے مختصر کلینک کے ساتھ ہی میری 2 کمروں پر مشتمل رہائش گاہ تھی۔ ابھی مجھے دنیا پور گاؤں پہنچنے میں صرف 15 منٹ گزر پائے تھے کہ گاؤں کا مکھیا کچھ گاؤں والوں کے ہمراہ میری رہائش گاہ پر آن پہنچا۔ میں نے ان کے ساتھ ملاقات کی۔ تب انہوں نے میرے گاؤں آنے پر خوشی کا اظہار کرنے کے بعد مجھے اگلے مہینے ہونے والی باکسنگ کے مقابلے کو دیکھنے کی دعوت دی، جسے میں نے بخوشی قبول کر لیا۔ اب کچھ اس باکسنگ کے مقابلے پر بھی روشنی ڈال دوں۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ ارد گرد کے وسیع و عریض رقبہ زمین پر تقریباً 15 کے قریب گاؤں واقع ہیں۔ ان 15 گاؤں کے درمیان چاند والی رات زبردست مقابلے کا اہتمام کیا جاتا ہے، اور جو جوان اس مقابلے کو جیت پاتا ہے اسے تمام سالانہ اناج میں سے دوسرا حصے کا حقدار قرار دیا جاتا ہے۔ اب میں اس شخص کے متعلق بتاتا چلوں جو پچھلے 5 سال سے یہ مقابلہ مسلسل جیتے جا رہا تھا۔ اس نوجوان کا نام تورو تھا۔ نام کی مطابقت کالے سیاہ رنگ کا حامل، حبشیوں کی مانند دکھنے والا تورو انتہائی مغرور، حاسد، بے رحم، شفاق ہونے کے علاوہ نہایت ہی خوبصورت جسم کا مالک تھا۔ آج تک اس کا مد مقابل تیسرے راؤنڈ سے زیادہ اس کے آگے نہ ٹھہر سکا تھا۔ ان تمام کمزوریوں کے باوجود گاؤں کا ہر فرد اسے عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھتا تھا، اور ان 15 گاؤں کی ہر کماری لڑکی کے دلوں پر راج کرنے والی شخصیت تورو تھی۔ صبح جب میں نے اپنا کلینک کھول کر کام کا آغاز کیا، تب جو پہلا شخص کمرے میں داخل ہوا وہ کمزور جسم لیکن خوبصورت شخصیت کا حامل شخص تھا۔ اس کا نام سنتو تھا۔ میں نے اسے اپنے سامنے موجود کرسی پر بیٹھنے کو کہا، تب وہ خاموشی کے ساتھ کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ بظاہر بیمار دکھائی نہیں دیتا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں موجود بے چینی اور بے قراری اس بات کا اظہار کر رہی تھی کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور اس کے دماغ میں پوشیدہ تھی جس کی بدولت وہ اپنی زندگی سے مطمئن نہیں تھا۔ اس کا نام پوچھنے کے بعد میں نے اس کے کلینک آنے کی وجہ دریافت کی۔ تب وہ بولا، ڈاکٹر صاحب میں کوئی مریض نہیں ہوں، مجھے تو صرف یہاں طاقت چاہیے۔ اس نے اپنے سیدھے ہاتھ کو مکی کی صورت میں لہراتے ہوئے کہا، یہ وہ مقام ہے جس کی بدولت آج میری زندگی اجڑنے کو ہے۔ کیا آپ کے پاس کوئی ایسی دوا ہے جس کی بدولت ان ہاتھوں میں پتھروں جیسی سختی نمایاں ہو سکے؟ میں اس کے کلینک آنے کے مقصد کو کسی حد تک جان چکا تھا، اس لیے مسکراتے ہوئے بولا، ایسی تو کوئی دوا میرے پاس موجود نہیں ہے جس کی وجہ سے تمہارا جسم فولاد بن سکے، لیکن ایک پتے کی بات تمہیں ضرور بتائے دیتا ہوں جو کبھی میرے باپ نے نصیحت کے طور پر بتائی تھی، اور جس کی بدولت آج میں یہ مقام حاصل کر چکا ہوں۔ اور وہ بات یہ ہے کہ اپنے کام سے اتنے خلوص اور محبت کا برتاؤ کرو کہ خدا خوش ہو کر تمہاری منزل مقصود تمہارے قدموں تلے نچھاور کر دے۔ میں جانتا ہوں کہ تم 14ویں کی رات ہونے والے باکسنگ کے مقابلے کو جیتنا چاہتے ہو، اس کے لیے تمہیں سخت محنت کی ضرورت ہے، لیکن یہ مقابلہ تم کسی بھی قسم کی ادویات کے ذریعے نہیں جیت سکتے، کیونکہ ایسا کرنا ایک جرم ہے جس کی سزا بہت لمبی بھی ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے اس مقابلے کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں ہے، لیکن جس ہستی کے ساتھ مجھے دلچسپی ہے اسے پانے کے لیے مجھے اس مقابلے کو جیتنا ہوگا۔ محنت کرنے کا وقت گزر چکا ہے، اب تو صرف ایسے معجزے کے رونما ہونے کا وقت ہے جس کی بدولت میں اگلے ماہ تورو کو ہرا سکوں۔ اگر آپ کے پاس ایسی کوئی دوا موجود نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، میرے پاس کچھ اور راستے بھی موجود ہیں، میں انہیں آزمانے کی کوشش ضرور کروں گا۔ اس نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، سنو میرے دوست۔ میں نے بھی کرسی چھوڑ کر کھڑے ہوتے ہوئے بے چین لہجے میں کہا، کوئی بھی راستہ اپنانے سے پہلے یہ ضرور سوچ لینا کہ وہ راستہ واپس زندگی کی طرف آتا ہے یا نہیں۔ کبھی کبھی واپس آنے کے راستے بند بھی ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، اس نے ہاتھ اٹھا کر بات درمیان میں کاٹ دی، میں اپنے اچھے
اور برے کے متعلق اچھی طرح جانتا ہوں. آپ میرے لیے دعا ضرور کیجیے گا. پھر وہ کمرے سے باہر نکل گیا. یہ 2 دن بعد اندھیری رات کا واقعہ ہے. گاؤں سے کچھ دور اس میدان کے درمیان جس میدان میں ہر سال مقابلے کا آغاز ہوتا تھا، وہاں تورو کی منگنی ہونے والی تھی. دنیا پور گاؤں کے ارد گرد موجود 15 گاؤں وہاں اکٹھے ہو چکے تھے اور انگوٹھی پہنانے کی رسم کا آغاز ہونے والا تھا. میں گاؤں کے مکھیا کے ساتھ اگلی کچھ کرسیوں کے درمیان براجمان تھا. ہر چہرہ خوشی سے دمکتا دکھائی دیتا تھا. پھر تورو کو میدان میں لایا گیا. میں پہلی دفعہ اسے قریب سے دیکھ رہا تھا. اس کا جسم فولاد سے بنے ہوئے پہاڑ کی مانند تھا، لیکن یہ پہاڑ عام پہاڑوں کی مانند مٹیالہ نہیں تھا بلکہ کالا سیاہ تھا. اس نے نخوت بھری نگاہ میدان میں موجود گاؤں والوں پر ڈالی اور غرور بھرے قدموں کے ساتھ میدان کے درمیان آ کھڑا ہوا. میں نے اس کے سراپے کا تفصیلاً جائزہ لیا. کالا سیاہ رنگ، لیکن دودھ کی طرح سفید موٹی آنکھیں، بال گھنگریالے اور ہونٹ خون کی مانند سرخ اور بھدے تھے. اس کے چہرے پر اگر اپنی جانب متوجہ کرنے والی کوئی چیز تھی تو وہ اس کی سیاہ موٹی آنکھیں تھیں. ان کے علاوہ اس کے چہرے پر پہلی نظر ڈالنے کے بعد دوسری نظر ڈالنا فضول تھا. اس نے میدان کے درمیان کھڑے ہونے کے بعد غرور و تکبر بھرے لہجے میں چلاتے ہوئے کہا، آج میری اور سونی کی منگنی ہونے والی ہے، اور میری یہ عادت آج بھی قائم ہے کہ میں ہر کام کرنے سے پہلے للکارنا ضروری جانتا ہوں. کیا گاؤں میں کوئی ایسا انسان موجود ہے جو ہماری منگنی سے خوش نہ ہو؟ اگر کوئی بھی ایسا شخص موجود ہے تو وہ سامنے آئے. میں اس کے ساتھ مقابلے کو تیار ہوں. میدان میں موجود مجمع کو اچانک سانپ سونگھ گیا. لوگ حیرت بھری نگاہوں سے ایک دوسرے کی جانب دیکھے جا رہے تھے، لیکن کسی میں اتنی ہمت موجود نہیں تھی کہ وہ اس کے عمل کو ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھتا. پھر اچانک مجمع میں سے ایک سایہ باہر نکلا اور میدان کے درمیان جلتے لکڑیوں کے الاؤ کے پاس آ کھڑا ہوا. تمام لوگوں کے لبوں سے حیرت بھری چیخ نکل گئی. وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ مجمع میں سے وہ شخص نکل کر تورو جیسے پہاڑ کو للکارنے کے لیے آگے بڑھے گا. وہ شخص کمزور اور لاغر جسم کا مالک سنتو تھا. مجمع میں 6 مگوئیوں کی آواز ابھرنے لگی. وہ سب سنتو کے اس عمل کو پاگل پنے سے تشبیہ دے رہے تھے. سنتو نے ہاتھ اوپر اٹھا کر مجمع کو خاموش ہونے کا اشارہ کیا اور چلاتے ہوئے بولا، میں اور سونی ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، لیکن سونی کی شرط یہ ہے کہ وہ اس شخص سے شادی کرے گی جو اس سال باکسنگ کا مقابلہ جیت پائے گا. میرے لیے یہ مقابلہ جیتنا مشکل نہیں ہے اگر تورو مقابلے کے لیے ہاں کر دے. تب پھر پورا میدان تورو کے زوردار قہقہے سے گونج اٹھا. کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، مجھے آج یہ دن ہی دیکھنا تھا. وہ ہنستے ہوئے بولا، لیکن چونکہ یہ تمام گاؤں کے سامنے مجھے چیلنج کر چکا ہے، اس لیے میں اس کا چیلنج قبول کرتا ہوں. اگلے مہینے ہم دونوں میں سے جو یہ مقابلہ جیت پائے گا وہی سونی سے شادی کرے گا. تب تک منگنی کی رسم کو التوا میں رکھا جائے گا. تورو نے بات ختم کی اور میدان سے باہر نکل گیا. میدان میں بدستور خاموشی طاری تھی. ہر شخص حیرانگی کے عالم میں ایک دوسرے کی جانب دیکھے جا رہا تھا. میں بھی اٹھ کر اپنے ریسٹ ہاؤس کی جانب چل دیا. اگلے 5 دنوں تک میری ملاقات سنتو سے نہ ہونے پائی. چھٹے دن وہ صبح سویرے میرے کلینک میں موجود تھا. اس کا رنگ ہلدی کی مانند پیلا ہوتا جا رہا تھا. میں نے بے اختیار کرسی سے اٹھتے ہوئے اس سے پوچھا، سنتو تمہیں کیا ہوا ہے؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ یہاں کرسی پر بیٹھو. میں نے کرسی کو ایک جانب کھسکاتے ہوئے کہا اور وہ دھڑام سے کرسی پر ڈھیر ہو گیا. ڈاکٹر صاحب آپ میری فکر نہ کریں، کام مکمل ہو چکا ہے. اس نے کمزور لہجے میں میری جانب دیکھتے ہوئے کہا. اب وہ نک چڑھا تورو مجھ سے کبھی نہیں جیت پائے گا. اس کے لہجے میں نہ جانے ایسی کیا بات تھی کہ میں اندر ہی اندر کانپ کر رہ گیا. ٹھہرو، میں تمہارا تفصیلی چیک اپ کرتا ہوں، میں نے اسٹیتھوسکوپ اٹھاتے ہوئے کہا. لیکن اس نے جھنجھلاتے ہوئے لہجے میں میری جانب دیکھتے ہوئے کہا، ڈاکٹر صاحب میں نے کہا نا میں ٹھیک ہوں، لیکن نہ جانے کیوں میرے سر میں کن کھجورے رینگتے محسوس ہو رہے تھے. میرے سر میں درد ہو رہا ہے. اس نے دونوں ہاتھوں سے سر کو تھامتے ہوئے کہا. لیکن اتنی دیر میں اس کی نبض اور دل کی دھڑکن چیک کر چکا تھا اور مجھے حیرانگی محسوس ہو رہی تھی کہ اس کے دل کی دھڑکن نہ ہونے کے برابر تھی. نہ جانے وہ زندہ کیوں تھا. ڈاکٹر صاحب میرا دماغ پھٹنے کے قریب ہے، وہ درد بھرے لہجے میں بولا. درد کی شدت سے اس کی آنکھیں حلقوں سے باہر آتی جا رہی تھی. چہرہ خون کی مانند سرخ ہونے لگا تھا. پھر جھٹکے کے ساتھ اس کی گردن ایک جانب ڈھلک گئی. میں نے پریشان ہو کر اس کی نبض چیک کی. وہ آہستہ آہستہ ڈوبتی جا رہی تھی. میں نے چلاتے ہوئے باہر موجود چپڑاسی کو آواز دی. وہ دروازہ کھول کر اندر آ گیا. میں نے بے چین لہجے میں اس سے مخاطب ہو کر کہا، فوراً انصاری کو بلاؤ. چپڑاسی گھبرا کر واپس کمرے سے باہر بھاگ گیا. تھوڑی دیر بعد میرا اسسٹنٹ انصاری چپڑاسی کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوا. میں نے انصاری کو چپڑاسی کی مدد سے سنتو کو اٹھانے کے لیے کہا اور خود ساتھ ہی کمرے کی جانب چل دیا جہاں مختصر پلنگ اور ٹرپ وغیرہ کا سامان موجود تھا.
चपरासी और अंसारी संतू के कमजोर जिस्म को उठाकर मेरे पीछे कमरे में ले आए। मैंने उन्हें संतू को बेड पर लिटाने के लिए कहा और उसे ड्रिप लगाने की तैयारियां करने लगा। फिर पहले उसे ड्रिप लगाई और उसके बाद उसके खून के मुताबिक 5 बोतलें उसे लगाई गईं। अब उसकी हालत पहले से बेहतर दिखाई देने लगी थी। मैंने अंसारी को उसके दिमाग का एक्सरा करने की हिदायत दी और खुद अपने कमरे की जानिब चल दिया। संतू के जिस्म में खून ना होने के बराबर था। सोचने की बात यह थी कि उसके साथ ऐसी क्या आफत पेश आई जिसकी वजह से उसके जिस्म से खून बिल्कुल खत्म होकर रह गया था। थोड़ी देर बाद उसके दिमाग का एक्सरे मेरे सामने मौजूद था। यह भी दुनिया की अजीब तरीन एक्सरे रिपोर्ट थी। उसके दिमाग में बहुत सी शाखें निकलकर जिस्म के बाकी हिस्सों की जानिब फैलती जा रही थी। बल्कि अगर यूं कहा जाए कि उनका मरकज संतू का सीधा हाथ था तो कुछ अजीब नहीं होगा। मुझे अपनी और संतू की पहली मुलाकात याद आने लगी। पहली मुलाकात में उसने अपने सीधे हाथ के मुतालिक बात की थी। मुझे अच्छी तरह याद है उसने कहा था, मुझे यहाँ ताकत चाहिए। उसका इशारा अपने सीधे हाथ की जानिब था। ये वो मकाम है जिसकी बदौलत मेरी जिंदगी उजड़ने को है। यकीनन उसने कुछ और भी कहा था। मैं सोचने लगा। फिर उसकी आवाज़ मेरे दिमाग के निहाल खानों में गूंजी, डॉक्टर साहब, मेरे पास कुछ और भी रास्ते मौजूद हैं जिन्हें मैं ज़रूर आजमाऊंगा। उसकी मौजूदा हालत में उन्हीं गलत रास्तों का मलदखल था जो उसे कुरेदना चाहिए था, लेकिन उसके होश में आने के बाद। अब तो मसला ये था कि इन रगों का क्या मकसद हो सकता था जो संतू के दिमाग से निकलकर उसके सीधे हाथ की जानिब फैलती जा रही थी। इस सवाल का सिर्फ एक ही जवाब मेरे दिमाग में गूंजा कि होना हो यह किसी किस्म का कैंसर है जो निहायत तेजी के साथ उसके जिस्म में फैलता जा रहा है। इसे रोकना जरूरी था। मैं किताब के शुरू में बता चुका हूं कि मैं जिल्द का डॉक्टर हूं, इसलिए मौजूदा केस मेरे पेशे के एतबार से मुख्तलिफ था। मुझे कैंसर से मुतालिक किसी डॉक्टर से बातचीत करनी चाहिए थी। दरवाज़ा खुला और अंसारी कमरे में दाखिल हुआ। डॉक्टर साहब, मरीज को होश आ गया है और वो घर जाने के लिए जिद कर रहा है। मैं फुर्ती के साथ उठकर साथ वाले कमरे की जानिब चल दिया। संतू बेड पर बैठा दोनों हाथों से अपने सर को दबाए जा रहा था। अब तुम्हारी तबीयत कैसी है? मैंने रस्मी लहजे में उससे पूछा। उसने मुस्कुराकर मेरी जानिब देखा और कहा, डॉक्टर साहब, अपने मकसद में कामयाबी के बाद भला कोई खुश क्यों ना होगा? मैं बहुत खुश हूँ। यकीनन मैं इस ताकत को अपने जिस्म में महसूस कर सकता हूँ जिसकी मुझे अशद ज़रूरत थी। अब आप अगले हफ्ते को होने वाले मुकाबले में उसका करिश्मा भी देख लेंगे, लेकिन इससे पहले नहीं। संतू, क्या तुम मुझे नहीं बताओगे कि आखिर तुम्हारे मकसद के पीछे ऐसी कौन सी ताकत कार फरमा है जिसकी बदौलत तुम अपने जिस्म में ऐसी तब्दीली महसूस कर रहे हो जिसके होने से तुम मकसद में कामयाब हो सकते हो? क्यों नहीं डॉक्टर साहब, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। बात कुछ इतनी लंबी है भी नहीं, सिर्फ इतनी सी है कि मैं ज़िंदगी और मौत के दरमियान होने वाले जुए का आगाज़ कर चुका हूँ। अब मेरा जिस्म मेरा नहीं रहा है, बल्कि इसमें कुछ और अनासिर भी शामिल हो चुके हैं, और ये उन्हीं अनासिर की ताकत है जिसकी बदौलत मैं अपनी ज़िंदगी का वो मुकाबला लड़ने के लिए तैयार हो चुका हूँ जिसमें जीत सिर्फ मेरी होगी। आप यकीन कीजिए डॉक्टर साहब, जीत सिर्फ मेरी ही होगी। यानी जीत के बाद मुझे सोनी से शादी करने से कोई नहीं रोक पाएगा। वो खामोश हो गया। अगर मैं उसकी दिमागी हालत पर शक कर रहा था तो ये बिल्कुल बजा था। वो ऐसी बात कर रहा था जिस पर यकीन करना नामुमकिन था। लगता है तुम सोनी से बहुत मोहब्बत करते हो, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। बेशक, उसने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। हमारी मोहब्बत आजकल की मोहब्बत नहीं है, बल्कि हम बचपन से एक दूसरे को बहुत चाहते हैं। तोरू ने कुछ दिनों से हमारे दरमियान मुदाखलत शुरू की है जिसका नतीजा उसे भुगतना पड़ेगा। और सोनी, मैंने उसकी जानिब देखते हुए कहा, वो मुझसे मोहब्बत करती है लेकिन शादी करने के लिए रजामंद नहीं है। उसका कहना है कि वो शादी सिर्फ उस शख्स से करेगी जो मौजूदा साल का बॉक्सर होगा। ये तो नाइंसाफ़ी है, मैंने हैरत भरे लहजे में कहा। अगर वो तुमसे मोहब्बत करती है तो उसे शादी भी तुमसे ही करनी चाहिए, क्योंकि मौजूदा सूरत हाल में तुम कमज़ोर शख्सियत के हामिल हो। मैं कमज़ोर नहीं हूँ, उसने गुस्सीले लहजे में कहा, और अपनी मोहब्बत को हासिल करना भी बखूबी जानता हूँ, लेकिन सीधे हाथ की बदौलत, जो अब कमज़ोर नहीं रहा है। उसने मेरी मेज़ के ऊपर पड़े हुए शीशे से बने एस्ट्रे को उठाया और सीधे हाथ की मुट्ठी में मसल कर मेरे सामने मेज़ पर रख दिया। एस्ट्रे पाउडर की मानिंद चकनाचूर हो चुका था। मेरी आंखें हैरत से फैलती चली गई। वो उठकर कमरे से बाहर निकल गया। ये 1 हफ्ते के बाद 14वीं के चांद की रात की बात है। मैदान के चारों जानिब मशालें जलाकर उसे रोशन किया गया था। मैदान के दरमियान में लकड़ी के स्टेज पर रिंग तैयार था और मुकाबले का आगाज होने वाला था। मैं और गांव का मुखिया स्टेज से कुछ हटकर कुर्सियों पर बैठे हुए थे। ये भी बताता चलूं कि उस 1 हफ्ते के दौरान मैंने संतू के दिमाग की एक्सरे रिपोर्ट शहर में मौजूद कैंसर के बड़े बड़े मुख्तलिफ डॉक्टरों को दिखाई थी, लेकिन उन्होंने यकसर लाइल्मी का इजहार किया था।
मामला उनकी सोच से बाहर था, लेकिन उन सब डॉक्टरों का कहना यह था ये कैंसर की कैफियत नहीं है, बल्कि कुछ ऐसी रगें मरीज के दिमाग पर कब्जा कर चुकी हैं जिनका वजूद पहले मरीज के जिस्म में नहीं था। गांव के मुखिया ने खड़े होकर यह मुकाबला शुरू करने का ऐलान किया। मैं ये भी बताता चलूं कि इर्द गिर्द के 15 गांवों से सिर्फ एक आदमी को मुंतखब किया जाता था, यानी कुल 15 आदमियों का मुकाबला होता था। लोगों के शोर शराबे के दौरान जो पहला बॉक्सर रिंग में दाखिल हुआ वो संतू था। रिंग के दरमियान में रेफरी हाथ में विसिल थामे पहले से मौजूद था। यह रेफरी शहर से खास तौर पर इन मुकाबलों के लिए बुलाया जाता था। बहरहाल संतू के मुकाबले में जो बॉक्सर रिंग में दाखिल हुआ वो ताकतवर जिस्म का लंबा तड़ंगा नौजवान था जिसका नाम रेशू था और वो साथ वाले गांव का रहने वाला था। मैदान में यकलख्त खामोशी छा गई और रेफरी ने विसिल बजाकर मुकाबले का ऐलान कर दिया। संतू का मध्य मुकाबिल रेशू अपने कदमों पर हल्के हल्के उछलता जा रहा था, यूं कि जैसे अपने जिस्म को गर्म कर रहा हो। उसकी देखा देखी संतू ने भी हल्के हल्के उछलना शुरू कर दिया। रेफरी ने आगे बढ़कर दोनों बॉक्सरों के मसूड़ों पर मसनूई दांत चढ़ाए और उनके ग्लव्स चेक करने के बाद पीछे हटकर मुकाबला शुरू करने की विसिल दोबारा बजा दी। रेशू चीते जैसी फुर्ती के साथ आगे बढ़ा और इकट्ठे 3-4 लेफ्ट हुक उसकी कमर के दाएं बाएं जमा दिए। संतू ने बचने की कोशिश जरूर की, लेकिन रेशू की फुर्ती काबिले दीद थी, इसलिए कमर के इर्द गिर्द लेफ्ट हुक खाने के बाद लड़खड़ाकर पीछे हट गया। फिर वो जबरदस्त घूंसा था जो संतू को अपने दाएं जबड़े पर बर्दाश्त करना पड़ा। उसके मुंह से खून का फव्वारा निकला और वो उछलकर 3-4 कदम पीछे जमीन पर जा गिरा। इस मुख्तसर मुकाबले के दौरान मैं ये बात अच्छी तरह जान चुका था कि संतू मुस्तकिल बॉक्सर नहीं था और उसका मुकाबला जीतना नामुमकिन था। वो एक आम से बॉक्सर के हल्के फुल्के दाव बर्दाश्त करने के भी काबिल नहीं था। इस मुकाबले के बाद मंजे हुए बॉक्सरों के हमले क्यों कर बर्दाश्त कर पाता। रेफरी गिनती गिनना शुरू कर चुका था और हैरत अंगेज तौर पर 15 गांव पर मुश्तमिल तमाशाइयों की अक्सरियत का झुकाव संतू की जानिब था। वो चिल्ला चिल्लाकर संतू को मुकाबला लड़ने की हिम्मत दिलाने में मसरूफ थे, लेकिन संतू जमीन पर गिरा लंबे लंबे सांस लिए जा रहा था। गिनती 5 तक पहुंच चुकी थी। मैंने भी जोश में आकर संतू संतू चिल्लाना शुरू कर दिया। संतू के जिस्म में खफीफ हरकत पैदा हुई, फिर उसने आंखें खोल दी। 8, रेफरी ने चिल्लाकर कहा। जमीन पर चारों शाने चित लेटे हुए संतू ने अपने जिस्म में मौजूद ताकत को मुश्तमा किया और कोहनियों के बल सहारा लेकर खड़ा होने लगा। 9 का हिंसा पूरा होने से पहले वो उठ खड़ा हुआ, लेकिन उसके कदम अब भी डगमगा रहे थे। रेफरी अपनी सीटी को थामे रेशू और संतू के दरमियान से हट गया। रेशू दोबारा फुर्ती के साथ आगे बढ़ा। संतू का चेहरा खून से सुर्ख होता जा रहा था, लेकिन अब एक बात जो मैंने साफ तौर पर महसूस की थी वो ये थी कि उसकी आंखों में वहशियाना चमक नुमायां होने लगी थी। रेशू का सीधा हाथ का मुक्का बिजली की सी फुर्ती के साथ दोबारा संतू की नाक पर लगा। संतू ने बचने की या फिर हमला रोकने की जर्रा बराबर भी कोशिश नहीं की। हैरत तो मुझे इस बात पर हुई कि जबरदस्त मुक्का नाक पर लगने के बावजूद इस दफा संतू डगमगाया नहीं, बल्कि किसी पहाड़ की मानिंद अपनी जगह खड़ा रहा। रेशू ने हैरत भरी निगाहों से संतू की जानिब देखा, फिर उसे अपने जिस्म में खौफ की लहर दौड़ती हुई महसूस हुई। वो इस बात को अच्छी तरह जान चुका था कि जिस पहाड़ से टक्कर लेने की वो गलती कर चुका है, इस गलती का खमियाजा भुगतने के लिए अब उसे अपने आप को तैयार करना था। अब की दफा मैंने संतू के हाथ को फुर्ती के साथ उठते देखा। उसके बाद रेशू का जिस्म हवा में उछलकर तकरीबन 1-1.5 फुट दूर जा गिरा। यह संतू के जिस्म के साथ मौजूद सीधे हाथ में छुपी वो ताकत थी जिसने अपने आप को नुमाया कर दिया था। रेफरी एक दफा फिर गिनती का आगाज कर चुका था, लेकिन रेशू का जिस्म बेहिसो हरकत था। रेफरी ने 10 तक गिनती मुकम्मल करके संतू का हाथ ऊपर उठाया और उसकी जीत का ऐलान कर दिया। रेशू को चारपाई पर डालकर रिंग से बाहर ले जाया गया। उसके नाक की हड्डी टूट चुकी थी। रेशू रिंग के किनारे छोटे से स्टूल पर बैठा था और उसका हेल्पर उसके चेहरे पर से टपकते खून को साफ करने के बाद उसे पानी के मुख्तसर घूंट पिलाने में मसरूफ था। मैं कुर्सी से उठकर उसकी जानिब चल दिया। संतू, अब तुम क्या महसूस कर रहे हो? मेरी जीत का आगाज हो चुका है, उसने भी मुस्कुराते हुए जवाब दिया। लेकिन अभी रात बाकी है, इसलिए पहले बात करने का कोई फायदा नहीं। संतू, मैं तो अब भी यही कहूंगा कि तुम बेवकूफ़ी से काम ले रहे हो। तुम्हारा स्टेमिना इतना नहीं है कि तुम तमाम रात 13 बॉक्सरों से लड़ सको। मेरी मानो तो सोनी को कायल करने की कोशिश करो। ये मुकाबलेबाजी फजूल है। नहीं डॉक्टर साहब, अब पीछे हटना मुमकिन नहीं है। ये मेरी इज्जत का सवाल है। रही तमाम रात मुकाबले की बात, तो आपने मेरे सीधे हाथ के मुक्के का कमाल देख ही लिया है। ये वो ताकत है जो नाकाबिले तस्खीर है। लोगों के शोर ने मेरी तवज्जो दूसरी जानिब मबजूल कर दी। तीसरे गांव का बॉक्सर रिंग में दाखिल हो रहा था। उसका नाम आशू था, गठे हुए कद का मालिक। आशू चेहरे मोहरे से सख्तगीर इंसान दिखाई देता था। चेहरा करख्त था और वो एक आंख से अंधा था। शायद उसकी उल्टी आंख पत्थर की थी,
کیونکہ حرکت نہیں کرتی تھی اور چہرہ بہت سے زخموں سے بھرا ہوا تھا۔ اب کی دفعہ مجھے سنتو کی ہار صاف دکھائی دینے لگی، لیکن سنتو کے چہرے پر موجود عزم کو دیکھ کر خاموش ہو رہا۔ ریفری نے مقابلہ شروع کرنے کے لیے وسل بجا دی اور سنتو اپنی جگہ سے اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ ریفری نے آشو کے مسوڑوں پر نکلی دانت چڑھائے اور سیٹی بجا کر ان دونوں کے درمیان سے ہٹ گیا۔ آشو عقاب کی طرح سنتو پر جھپٹا، لیکن اس دفعہ سنتو تیار کھڑا تھا۔ اس نے سر گھما کر آشو کے تابڑ توڑ مکوں سے اپنے چہرے کو بچایا اور سیدھے ہاتھ کا مکہ گھما کر اس کے چہرے پر رسید کر دیا۔ وہ تیورا کر زمین پر جا گرا۔ ریفری نے گنتی گننی شروع کی، لیکن آشو کے بے سود وجود میں کوئی حرکت پیدا نہ ہوئی۔ وہ بے حس و حرکت زمین پر چاروں شانے چت پڑا رہا۔ 10 تک گنتی پوری ہو گئی، لیکن اس نے اٹھنے کی کوشش نہیں کی۔ ریفری نے آگے بڑھ کر اسے سیدھا کیا، پھر اس کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ آشو کے چہرے اور منہ سے خون نکل کر رنگ کے درمیان چھوٹے سے تالاب کی صورت میں جمع ہوتا جا رہا تھا۔ پہلے یہ تالاب اس کے مردہ جسم کے نیچے چھپا ہوا تھا، لیکن اسے سیدھا کرنے کے بعد نمایاں ہو گیا تھا۔ یہ مر چکا ہے، ریفری نے اعلان کرنے کے انداز میں کہا، اور میدان میں سنسنی خیز سرد لہر دوڑتی چلی گئی۔ پھر میدان سے کچھ ہٹ کر لوگ بھاگتے ہوئے اسٹیج کی جانب آتے ہوئے دکھائی دیے۔ ان کے چہروں سے ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ اپنی آنکھوں کے سامنے کسی کو مرتے ہوئے دیکھ کر آ رہے ہوں۔ تمام گاؤں والے ان آدمیوں کی جانب متوجہ ہو گئے۔ انہوں نے میدان میں داخل ہوتے ہی چلا چلا کر بتانا شروع کر دیا، ریشو بھی مر چکا ہے۔ اس نے امدادی کارروائی شروع ہونے سے پہلے ہی دم توڑ دیا تھا۔ تمام گاؤں والے گھبرا کر اپنی اپنی کرسیوں پر سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ایک ہی رات میں 2 جوان موتیں، ایسا آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ گاؤں کے مکھیا نے کرسی سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے مقابلہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا، لیکن ابھی لوگ اٹھنے بھی نہیں پائے تھے کہ تورو رنگ میں داخل ہوا اور چلاتے ہوئے بولا، یہ مقابلہ اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتا جب تک میں زندہ ہوں۔ تمام لوگ واپس اپنی جگہوں پر بیٹھ جائیں، کیونکہ اب میرا اور سنتو کا مقابلہ شروع ہونے والا ہے۔ لوگ دوبارہ اپنی جگہ پر بیٹھ گئے۔ کچھ لوگوں نے آگے بڑھ کر آشو کی لاش کو چارپائی پر ڈالا اور میدان سے باہر چھوڑا۔ ریفری نے آگے بڑھ کر تورو کو نکلی دانت چڑھانے کی کوشش کی، لیکن اس نے نخوت کے ساتھ اس کے ہاتھوں سے نکلی دانت چھینے اور مسوڑوں پر چڑھا لیے۔ ریفری نے گھبرا کر سیٹی بجائی اور ان دونوں کے درمیان سے ہٹ گیا۔ تورو نے قہر بھری نظروں سے سنتو کی جانب دیکھا، جو نہایت اطمینان کے ساتھ ایک سائڈ پر کھڑا تھا۔ پھر جیسے بجلی چمکتی ہے ویسے تورو اپنی جگہ سے اچھلا اور اس نے تابڑ توڑ مکوں کی بارش سنتو کے چہرے اور جسم پر کر دی۔ پہلا مکہ سنتو کی دائنی آنکھ کے نیچے لگا اور دوسرا مکہ بائیں جبڑے پر۔ اس کی آنکھوں کے گرد ہلکے سیاہ ہوتے چلے گئے اور ہونٹوں کے کناروں سے بھی خون نکلنے لگا۔ تیسرا مکہ اس کی کن پٹی پر اس طاقت سے لگا کہ اسے تمام میدان گھومتا ہوا دکھائی دینے لگا اور وہ اپنے پاؤں پر کھڑا نہ رہ سکا اور زمین پر گرتا چلا گیا۔ ریفری نے گنتی شروع کی، لیکن تورو نے ریفری کو دھکا دے کر ایک جانب ہٹایا اور زمین پر بیٹھ کر سنتو کو گردن سے پکڑ کر اور اس کی گردن کو دبانا شروع کر دیا، لیکن سنتو نے جھٹکے کے ساتھ اپنی گردن کو چھڑایا اور سیدھے ہاتھ کا مکہ پوری طاقت کے ساتھ تورو کے سینے پر جڑ دیا۔ تورو اچھل کر دوسری جانب الٹ گیا۔ وہ اپنے سینے کو دونوں ہاتھوں سے دبائے ہوئے تھا اور اس کا چہرہ تکلیف کی شدت سے سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ اب رنگ میں اگر کوئی اپنے پاؤں پر کھڑا تھا تو وہ ریفری تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر گنتی گننی شروع کی، لیکن اس دفعہ سنتو نے پاؤں پر کھڑے ہونے میں پہل کی۔ اس کے دماغ میں اب بھی تلاتم کی کیفیت نمایاں تھی، لیکن وہ جیسے تیسے کر کے کھڑا ہو گیا۔ تورو کے جسم میں بھی حرکت کے آثار پیدا ہونا شروع ہو گئے تھے۔ پھر وہ بھی لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اس دفعہ حملہ کرنے میں پہل سنتو نے کی۔ اس نے آگے بڑھ کر سیدھے ہاتھ کا مکہ تورو کے چہرے پر جڑ دیا۔ یہ مکہ اگر لوہے کے دروازے پر بھی پڑتا تب بھی وہاں ڈینٹ ضرور چھوڑ جاتا، لیکن اس کے سامنے موجود تورو ایک منجھا ہوا باکسر تھا جو 5 سال سے برابر مقابلہ جیتتا چلا آ رہا تھا۔ وہ پھرتی کے ساتھ اپنے چہرے کو گھما کر وار بچا گیا۔ یہی نہیں بلکہ اس نے نیچے جھکتے ہوئے ایک مکہ سنتو کے پیٹ میں مار دیا۔ اوف کی آواز نکالتے ہوئے سنتو نے اپنے پیٹ کو دونوں ہاتھوں سے تھاما اور نیچے جھکتا چلا گیا۔ اسے اپنا سانس سینے میں اٹکتا محسوس ہونے لگا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے کچھ ہی دیر میں اس کے جسم میں موجود پھیپھڑے اور گردے وغیرہ اچھل کر حلق کے ذریعے باہر آ گریں گے۔ تورو نے اچھل کر دوسرا مکہ سنتو کے سر پر رسید کر دیا اور آدھا جھکا ہوا سنتو اچھل کر چاروں شانے چت زمین پر جا گرا۔ ریفری نے ایک دفعہ پھر آگے بڑھ کر گنتی شروع کی، لیکن تورو کی آنکھوں میں خون کو اترتے دیکھ کر گھبرا کر پیچھے ہٹ گیا۔ تورو نے آگے بڑھ کر ایک دفعہ پھر سنتو کی گردن دبانی شروع کر دی۔ سنتو کو اپنا سانس سینے میں اٹکتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ اس کی گردن پر تورو کے مضبوط ہاتھوں کی گرفت بڑھتی جا رہی تھی۔ یہ باکسنگ کے اصولوں کے خلاف تھا، لیکن اس وقت اسے اصول کے متعلق بتانے کی ہمت کسی میں بھی موجود نہیں تھی۔ تورو غصے میں پاگل ہوتا جا رہا تھا۔ سنتو کو اپنی موت سامنے دکھائی دینے لگی۔ اسے اپنا سینہ پھٹتا محسوس ہونے لگا۔
लेकिन वो हार मानने को तैयार नहीं था। उसके दोनों हाथ तोरू के मजबूत जिस्म के नीचे दफन थे, लेकिन टांगे आजाद थी। उसने उन्हें मोड़ा और अपना घुटना तोरू की दोनों टांगों के दरमियान पूरी ताकत के साथ दे मारा। तोरू के मुंह से ज़िबा होते हुए बकरे की मानिंद आवाज निकली और संतू की गर्दन से उसके हाथ हटते चले गए। संतू ने उसके जिस्म को एक जानिब धकेला और उछलकर खड़ा हो गया। उसे अपने हलक में कांटे चुभते महसूस हो रहे थे। तोरू का जिस्म गठड़ी की सूरत में एक जानिब पड़ा था। संतू ने अपनी गर्दन को अच्छी तरह मसला और आगे बढ़कर तोरू के जिस्म को सीधा किया, लेकिन वो तोप से निकले हुए गोले की मानिंद उछलकर खड़ा हो गया। उसने फुर्ती के साथ संतू के जिस्म को अपने कांधों पर उठाया और जमीन पर दे मारा। मैंने खौफ से अपनी आंखें बंद कर ली। मुझे धमाके की आवाज सुनाई दी, लेकिन उसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ नहीं पता चला। जब मैंने आंख खोलकर रिंग की जानिब देखा तब मंजर बदल चुका था। संतू चारों शाने चीते जमीन पर गिरा हुआ था और तोरू उसे दोबारा उठाकर फेंकने के लिए आगे बढ़ रहा था। इस दफा संतू फुर्ती के साथ उछल खड़ा हुआ और उसने सीधे हाथ का जबरदस्त मुक्का तोरू के चेहरे पर रसीद कर दिया। तोरू ने बचने की पूरी कोशिश की, लेकिन संतू की फुर्ती काबिले दाद थी। मुक्का पूरी कुव्वत के साथ तोरू के सीधे जबड़े पर पड़ा। कड़ाक की आवाज से मैदान गूंज उठा। तोरू का भारी भरकम जिस्म रेत की बोरी की मानिंद धड़म के साथ जमीन पर गिरता चला गया। खुद संतू भी अपने पांव पर ज्यादा देर खड़ा न रह सका और उकड़ू जमीन पर बैठता चला गया। रेफरी ने गिनती गिनने के बजाय आगे बढ़कर तोरू की नब्ज चेक की। वो खामोश थी। रेफरी ने तोरू की मौत का ऐलान कर दिया और मैदान में मौजूद तमाम मजमे को सांप सूंघ गया। एक रात में यह तीसरी मौत थी। तोरू की मौत गर्दन की हड्डी टूटने की बदौलत हुई थी और मौत की तस्दीक मैंने की थी। तकरीबन एक हफ्ते के बाद संतू मुझे गांव के मुख्तसर बाजार में मिला। सलाम दुआ के बाद मैंने उसकी जीत की मुबारकबाद दी और सोनी के मुतालिक दरियाफ्त किया। उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, सोनी मुझसे शादी को तैयार है, लेकिन मैं शादी से इनकार कर चुका हूं। क्यों? मैंने हैरत से तकरीबन चिल्लाते हुए पूछा। क्योंकि वो मुझसे मोहब्बत नहीं करती है। वो शोहरत की भूखी है, शोहरत जो जीत के बाद मेरे नाम के साथ या तोरू के नाम के साथ मुताल्लिका होती। उसे मेरे साथ या तोरू के साथ कोई दिली लगाव नहीं था। वो तो एक जुआ खेलना चाहती थी, अपनी जवानी को हार कर शोहरत हासिल करने का जुआ। और मुझे ऐसी जवानी को हासिल करने में कोई भी दिलचस्पी नहीं है जो एक जुए की मरहून मिन्नत हो। और एक राज की बात आपको बताता चलूं, उसने मुस्कुराते हुए मेरी जानिब देखते हुए कहा, एक जुआ मैंने भी खेला है, अपनी जिंदगी को हार कर अपनी जीत को पाने का जुआ। डॉक्टर साहब, मैं अपनी जिंदगी हार चुका हूं और जल्द अज जल्द आपको या फिर गांव वालों को सब कुछ मालूम हो जाएगा, क्योंकि मैं अपने जिस्म पर इख्तियार खो चुका हूं। ये किसी और की अमानत है और मुझे ये उसे लौटाना है। वो हाथ मिलाता हुआ एक जानिब चल दिया। उसकी बातें मेरे पल्ले नहीं पड़ी थी, लेकिन तकरीबन 3 दिन बाद गांव वालों ने मुझे उसकी मौत की इत्तला दी। मैं भागा भागा उसके घर पहुंचा। लाश चारपाई पर मौजूद थी, लेकिन बहुत हैरत अंगेज हालात में। उसकी जबान हलक से बाहर थी और आंखें उबलकर हलकों से बाहर आती दिखाई देती थी। रंग काला सिया था और उसका सीधा हाथ अपनी गर्दन पर मौजूद था। हाथ की गिरफ्त फौलादी थी। पहली नजर देखते ही मालूम हो गया कि उसकी मौत गर्दन दबाने की बदौलत हुई थी, और ऐसा उसके सीधे हाथ की वजह से हुआ था, जिसमें कुछ पुरस्रार ताकतें नुमायां हो चुकी थी। मैंने चेकअप के बहाने उसकी लाश को अपने क्लिनिक मंगवाया और उसके तमाम जिस्म का एक्सरे किया। तब यह हैरत अंगेज बात सामने आई कि उसके जिस्म में जिंदगी की हल्की सी रमक भी मौजूद नहीं थी, लेकिन कुछ ऐसी रगें हरकत करती साफ दिखाई देती थी जिनका मरकज संतू का सीधा हाथ था और जो उसके दिमाग से बाहर निकलती थी। दूसरी तहरीर भी खत्म हो गई थी। मैं काफी के 3 कप खत्म कर चुका था। रात के 11 बजने वाले थे और नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। गुज़िश्ता 2 तहरीरों का मुताला करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा था कि डॉक्टर शमशाद ने जिस मंझे हुए अंदाज में तहरीर को नुमाया किया था वो काबिल तारीफ था। दोनों तहरीरें अपने अंदर पुरस्रारियत रखने के बावजूद हकीकत से करीब तर दिखाई देती थी। लेकिन अब बारी तीसरी तहरीर की थी जो मैं पढ़ नहीं पा रहा था, क्योंकि पिछली 2 तहरीरों ने मुझे हैरत में मुब्तला कर दिया था, और इसी हैरत में गर्क होते हुए मैंने तीसरी तहरीर पढ़ने की बजाय किताब बंद कर दी। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा, और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।